वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का। उनकी जानिब से उनकी जो वो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है उसकी रिपोर्ट जो है वो सामने आ गई है। दुनिया के 180 मुल्कों को उन्होंने 2019 के साल के लिए जायज़ा लिया है, ये देखने के लिए कि कहाँ परसेप्शन ज़्यादा है या कम है या बढ़ गया है, सिर्फ तासुर के हवाले से कि कितनी करप्शन है। जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ये रिपोर्ट है, इसके मुताबिक 2018 के मुकाबले में 2019 के दौरान पाकिस्तान में करप्शन बढ़ी है या तासुर बढ़ा है कि करप्शन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान का जो इंडेक्स स्कोर है वो 33 से कम हो के 32 पे आ गया है। 180 ममालिक की दर्जाबंदी में पाकिस्तान 117 नंबर से गिर के 120वें नंबर पे आ गया है। गुज़िश्ता 10 साल में कहते हैं कि ये पहला मौका है कि करप्शन के ऊपर जो कंट्रोल या तासुर के हवाले से पाकिस्तान की जो दर्जाबंदी है इसके अंदर कमी आई है। रिपोर्ट के मुताबिक 2019 के दौरान ज़्यादातर ममालिक के अंदर जो ये करप्शन का इशू था इसके ऊपर कारकर्दगी बेहतर नहीं हुई, बल्कि ये कहा जा सकता है कि डिटीरियरेशन ही हुई है। अव्वल नंबर पे आने वाले डेनमार्क का स्कोर भी 1 पॉइंट कम हुआ है। इसी तरह अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, कनाडा की भी जो स्कोर्स हैं 2019 के, उनके अंदर कमी आई है। करप्शन को रोकने के हवाले से जो रिपोर्ट के अंदर सिफारिशात हैं, उन्होंने ये कहा गया है कि सियासत के अंदर पैसे और असर रसूख का इस्तेमाल कम होना चाहिए, एंटी करप्शन लॉबीज को मुतहरिक करना चाहिए, शहरियों को ज़्यादा बाइख्तियार होना चाहिए और इसी तरह सहाफ़ियों को भी तहफ़्फ़ुज़ देने की बात की गई है। सारे इशू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है हसन खावर साहब, जो एक माहिर मुआशियात और पब्लिक पॉलिसी एक्सपर्ट है। वेलकम टू द शो हसन साहब। हसन साहब, सबसे पहले तो आई थिंक यहाँ से शुरू करते हैं कि आप बताएं कि ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट है इसका मकसद क्या होता है? देखिए, दुनिया में करप्शन के ऊपर और भी बहुत सारे डेटा सेट्स और रैंकिंग मौजूद हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये सबसे ज़्यादा इसका जिक्र किया जाता है। बिल्कुल और ये बड़ा कॉम्प्रीहेंसिव है। ये लोग डायरेक्टली डेटा कम कलेक्ट करते हैं, कुछ एक्सपर्ट ओपिनियन लेते हैं, लेकिन ये अपनी रैंकिंग को 13 मुख्तलिफ सोर्सेज के ऊपर बेस करते हैं। सही। जो कि 12 इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस कलेक्ट करते हैं वो डेटा। तो मेरे ख्याल में बहुत क्रेडिबल ये रैंकिंग है। हसन साहब, सो बेसिकली ये इस तरह की कोई रैंकिंग नहीं है कि इन्होंने आके लोगों के व्यूज लिए और मतलब कि जिसको कहते हैं ना कि वो जो सर्वे किया जाता है पब्लिक ओपिनियन या पीपल, ये उस तरह का सर्वे नहीं है जी। इन्होंने कोई कंज्यूमर सर्वे नहीं किया। हाँ, नहीं, बट आम लोगों से भी एक्सपर्ट ओपिनियन लेते हैं। हाँ, एक्सपर्ट ओपिनियन करके करते हैं। और दूसरा ये कि ये एक्चुअली करप्शन को मेजर नहीं कर रहा, ये तासुर की बात कर रहा है। इसका भी फर्क जरा हमें समझाइए। जी देखिए, 2 तरह के इनके सर्वेज होते हैं। एक इनका करप्शन बैरोमीटर होता है, एक करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में लोगों से ये पूछा जाता है और उसमें कई तरह के पैरामीटर्स है, क्योंकि जब आप उन 13 को देखते हैं तो उसमें सिर्फ ये नहीं है कि ये आपका जो पटवारी थाने की करप्शन है, इसमें ये भी है कि आपके ऐसे कौन से मुल्क में फंड्स हैं जिनका हिसाब किताब नहीं है, ओपन गवर्नमेंट है कि नहीं, आपका ऑडिटर जनरल का इदारा कैसे काम करते हैं, आपके नैब जैसे इदारे कैसे काम करते हैं। बहुत सारे इंडिकेटर्स उन 13 सेट्स के अंदर हैं जो कि इसका पार्ट बनते हैं। जो करप्शन बैरोमीटर है उसके अंदर वो लोगों से सर्वे करते हैं कि आपके साथ कोई करप्शन का इंसिडेंट हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन वो एक अलग स्टडी है। सही। तो अब हसन साहब, इस इशू पे कि अब जो इसकी फाइंडिंग्स हैं और जिस तरह वो कह रहे हैं कि इस दफे पाकिस्तान का नंबर जो है वो बदतर हुआ है या इट्स द इंडिकेटर्स आर नॉट गुड, तो इस हवाले से अब कितना ये रिफ्लेक्ट करता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परफॉर्मेंस पे, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को परेशान होने की जरूरत है? स्पेशली क्योंकि आप टाइमिंग भी रखें, जो हमने जैसे आपको मोन्टाज में भी दिखाया कि वजीर आजम साहब बैठ के डेवोस पे कह रहे थे कि ये सबसे साफ हुकूमत है और वन ऑफ द रीजन हमारी फौज से ताल्लुकात अच्छे हैं इसलिए कि हम करप्शन नहीं करते, और उसी दिन ये सर्वे भी आ जाता है सामने। देखिए, 3 इसके पहलू हैं, एक सियासत, एक नैरेटिव और एक परफॉर्मेंस। पहले तो क्विकली सियासत की बात करें कि ये रैंकिंग की सियासत है, इस पे तो अब इनको लड़ना पड़ेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि रैंकिंग की सियासत की बुनियाद इन्होंने रखी, इन्होंने मुख्तलिफ डेटा और सर्वेस कोट किए और ये क्रेडिबल सोर्स है, तो इससे पीछे हटना मुमकिन नहीं है। माजी में इन्होंने कोट किए अपने जो राइवल्स थे उनके खिलाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और जहाँ पे कामयाबी मिली उसको भी इन्होंने बताया कि जी हमारी वजह से हुई। तो इसलिए मेरे ख्याल में कि ये तो रैंकिंग की सियासत के ये जो डाउन साइड है, क्योंकि आज अब देखें अब पीपीपी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से बहुत तनकीद हो रही है और जायज हो रही है। जायज है बिल्कुल। जो दूसरी बात है ना, परफॉर्मेंस में मैं भी आता हूँ, वो है नैरेटिव की।
اور نیریٹو دیکھیں یہ ہے کہ یہ کوئی عام سال نہیں تھا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی, اکنامکلی یہ ایک ٹف سال تھا. پنجاب میں بھی آپ کو پتہ ہے ان پہ اعتراضات اٹھے. جو ایک ان کا وعدہ تھا وہ تھا کرپشن کو ختم کرنے کا. تو لوگوں کی امیدیں ان سے بہت وابستہ تھیں کہ جیسے یکا یک یہ بہت بڑا کام ہو جائے گا. اب آپ کو پتا ہے کہ جس طرح سے وہ اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو چلی اور جیسے لوگ اب فیل کرتے ہیں کہ وہ ویک ہوتی گئی اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو, اگر آپ اس کے ساتھ جوڑیں تو ایک تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ واقعی شاید کرپشن بڑی ہے. یہ اینیکڈوٹل میں آپ کو بتا رہا ہوں. بالکل صحیح. دوسری بات دیکھیں کہ سندھ کے اندر تو پیپلز پارٹی پہلے بھی تھی, آج بھی ہے, بلکہ لوگوں کا خیال ہے کہ جعلی اکاؤنٹ وغیرہ پکڑے گئے تو ذرا زور ٹوٹا. کے پی میں ان کی حکومت تھی, ابھی بھی ان کی ہے. اصل تبدیلی آئی پنجاب میں, اور پنجاب کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جہاں اور اعتراضات اٹھائے گئے وہاں یہ بھی کہا گیا کہ جی لوگ پیسے بھی لیتے ہیں, کرپشن کا بھی دورہ ہو گیا. اور کسی کو یہ بات پسند آئے یا نہ آئے, شہباز شریف صاحب کا یہ تو کریڈٹ تھا کہ ایک سیمبلنس آف ٹرانسپیرنسی تھا کہ بھئی ایماندار افسروں کو لگانا ہے اور کام کرنا ہے, جو بھی ایک اگلا دوسرا نیریٹو بول اتنا سینٹرلائز سسٹم تھا کہ اس کے اندر اس طرح کے ایکسچینج آف منی پہ بہت پابندی تو ہم نہیں کہہ سکتے, بٹ کیونکہ سینٹرلائز سسٹم تھا تو بہت کم ہوتا تھا. دیکھیے جہاں پر کوئی بات پبلک میں آتی تھی تو شہباز شریف صاحب اس کا پبلک کی حد تک نوٹس لیتے تھے, افسروں کو تبدیل کرتے تھے, رسپانسو تھے. نیت کا تو حال اللہ جانتا ہے, پر رسپانسو تھے. یہ دوسری بات ہے. اب آتے ہیں پرفارمنس پہ. اچھا پرفارمنس پہ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کا سکور 2016 میں بھی 32 تھا, 17 میں بھی 33 تھا, نہیں 32 تھا, پھر 17 میں بھی 32 تھا, پھر 18 میں بڑھا اور 19 میں پھر واپس آ گیا. تو اگر آپ لیول آف پرسیپشن دیکھیں تو ایکچولی یہ وہیں کھڑے ہیں جہاں 16-17 میں تھے, تو وہ اتنا فرق نہیں آیا. دوسرا یہ ہے کہ لیکن رینکنگ گر گئی, باقی ممالک میں شاید کچھ بہتری آئی تو ان کی رینکنگ نیچے چلی گئی. اگر آپ سمجھیں کہ کسی نے آج تک اگر سیریس ایفرٹ کیا ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ نہ تو پی ٹی آئی نے سیریس ایفرٹ کیا ہے, نہ پی ایم ایل این نے کی, اور نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی نے کی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے عارف, ہم ایسے ایک ملک میں رہتے ہیں, آپ بھی رہتی ہیں, شہری ہیں اس ملک کی, میں بھی شہری ہوں. ہمیں پتہ ہے کہ اس ملک میں جتنے کمیونیکیشن اور ورکس کے ٹھیکے ہوتے ہیں, آج تک کبھی کوئی ٹھیکہ پیسوں کے بغیر نہیں ملا. آپ کسی ہمارے دوست جو سول سروس کے ہیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں, وہ آپ کو خود بتا دیں گے کہ جی جب پبلک آڈیٹر آتا ہے ہم اسے کیسے کھانے کھلا کے آڈٹ پیراز اوائڈ کرتے ہیں. اچھا پھر آپ کو یہ بھی پتہ ہے, آپ ان سے پوچھیں تو وہ سروس کے اندر بھی آپ کو بتا دیں گے کہ ہاں جی یہ 4-5 لوگ ہیں, یہ ان پہ جی بڑا جی اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, ان کے گھر جی 6 گاڑیاں کھڑی ہیں. تو یہ تو ان پبلک نالج ہے. وہ کہتے ہیں آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھے, اور سب کو معلوم ہے, اینڈ وی آل ایکسپٹ اٹ, چاہے جو مرضی. اور جیسے آپ نے کہا کہ سب سیاسی جماعتیں بھی جو ہیں وہ اس کو ایکسپٹ کرتی ہیں. وی ریسپیکٹ دیم, وی انٹرٹین دیم, وی سوشلائز ود دیم. ہمارے ملک کے اندر انڈیمک کرپشن ہے. تو پھر یہ فرق کیسے پڑا سال کے اندر؟ دیکھیے فرق, میں نے کہا نا پرفارمنس کا تو فرق 19-20 کا ہے نا. اصل فرق ہے ایکسپیکٹیشن ورسز پرفارمنس. ایون ان دس سروے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایون ان دس سروے دیکھیں 19-20 کا فرق تھا نا, 20 سے 19 ہو گیا, یعنی آپ نے دیکھا نا 33 سے 32 ہو گیا. ایک تو یہ پتا چلا کہ بہتری کوئی نہیں آئی. دوسری بات یہ کہ جو آپ نے بلند و بانگ وعدے کیے تھے, دیٹ از آئرونیکل, کہ آپ نے بات کی تھی, ہمیں لگا کہ پاکستان تحریک انصاف آ کر ہم اکنامک ہارڈ شپ برداشت کر لیں گے, ہم باقی چیزوں پہ ہٹ جائیں گے. لوگوں نے کہا جی گھاس کھا لیں گے, جو کرپشن دور کرنے کا وعدہ ہے وہ تو پورا کریں. اور وہ لوگوں کو فیل نہیں ہو رہا. یہ آپ بھی روز پروگرام کرتی ہیں, آپ کو پتا ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ اینیکڈوٹل بات کوئی اور ہے یا لوگوں کی ہوا کچھ اور ہے اور اس میں کوئی ایسا رزلٹ آیا ہے. یہ لوگوں کا ایک بالکل خیال ہے اور جائز خیال ہے کہ جو وعدہ کیا گیا تھا کرپشن کے خاتمے کا وہ اس طرح سے عملی جامہ اس کو نہیں پہنایا گیا. حسان صاحب, جب آپ نے بات کی تھی نیریٹو کی, تو اس کے اندر آپ نے 2 اہم باتیں کی تھی. ایک آپ نے کہا تھا کہ پنجاب میں فرق بھی پڑا ہے. اینیکڈوٹلی بھی دیکھیں تو لوگ اب بات کرتے ہیں کہ گورننس جتنی بھی ہے یا نہیں ہے, شہباز شریف صاحب کے زمانے سے فرق پڑا ہے. اور اسی حوالے سے جو آپ نے دوسری بات کی تھی وہ آپ نے یہ کہا تھا کہ بیسکلی یہ ایشو جو ہے کرپشن کا, اس کے اندر جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس چل رہا ہے اس کی وجہ سے بھی فرق پڑا ہے, کیونکہ اس کو اب کوئی سیریسلی نہیں لے رہا, یا لوگوں کو لگ رہا ہے کہ وہ ان اٹ سیلف جو ہے وہ کرپٹیڈ ہے, وہ یو نو. تو کیا ان چیزوں سے بھی فرق پڑا ہوگا یہ جو سروے ہے, یا وہ ہم ایز یو سے کہ ہم ایڈ کر سکتے ہیں, بٹ دوز آر یو نو شاید اس سروے پہ فرق نہیں پڑا, بٹ ہمیں پتا ہے کہ زندگی میں پڑا. یہ لوگ تو 12-13 سورسز سے لیتے ہیں نا, تو وہ سورسز آگے سے اپنے سرویز بھی کرتے ہیں, تو لوگوں کا جو ایک امپریشن ہے اس تو بالکل اس کے اندر ریفلیکٹ ہو رہا ہے, تو اس میں بالکل فرق پڑا ہے.
لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جو میں نے آپ سے کہا کہ پنجاب میں فرق پڑا، ابھی آپ کو پتا ہے بڑا بیوروکریسی میں چینج آیا، آخر یہ شکایات سننے کو ملی نا کہ جی ایک ڈی سی کو 5 دفعہ چینج کیا، اے سی کو 6 دفعہ چینج کیا، سفارشیں چلیں، یہ ہوا. تو یہ ساری جو اقربا پروری ہے یہ بھی کرپشن کی فارم ہے نا. کرپشن صرف برائبری نہیں ہے، کرپشن میں انڈیمک کرپشن ہے، سسٹمیٹک کرپشن ہے، اقربا پروری ہے، جو رینٹ سیکنگ ہے وہ ہے، کئی طرح کی بات ہے. اور جو دوسری آپ نے بات کی کہ بڑے لوگوں مطلب اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو، دیکھیے آپ 2-3 طرح سے چل سکتے ہیں رشوت کو روکنے کے لیے. کرپشن کی وائڈر کانوٹیشن ہے رشوت کو روکنے کے لیے. یا تو آپ چھوٹے لوگوں کو پکڑیں جو کہ آپ کا ریٹیل کرپشن ہے، پٹواریوں کو پکڑیں، تھانے داروں کو پکڑیں، یہ ٹھیکیداروں کے ساتھ جو کرپشن ہوتی ہے اس کو پکڑیں. اور اگر آپ نے بڑے لیول پہ جانا ہے تو آپ ان لوگوں کو پکڑیں جس کے اوپر لوگ انگلی نہ اٹھا سکیں کہ آپ نے یہ سیاسی حربہ استعمال کیا ہے، اینڈ دین میک دیم این ایگزامپل. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس ملک میں ان لوگوں کی بھی کمی نہیں. ہم تو سیاسی لوگوں کی بات کرتے ہیں نا، فواد صاحب کی بات ہوئی، احد چیمہ کی بات ہوئی، لوگوں نے ایک پارٹی نے کہا جی وہ ان کے قریب تھے، اب ان کی ضمانت بھی آپ نے دیکھا ہو گئی اور اس میں ملا بھی کچھ نہیں. لیکن آپ ان کے نیچے دیکھیں وہ لوگ جو سیاسی طور پر کسی ایک کے ساتھ منسلک نہیں تھے، لوگوں کی گنتیوں پہ وہ نام ہے، ان کو تو کسی نے کچھ نہیں کہا، وہ تو آج بھی کھلے پھر رہے ہیں، وہ کل بھی کھلے پھرتے تھے. تو یا تو آپ ان کو پکڑتے، آپ ایگزامپل بناتے، اور اتنا مشکل کام نہیں تھا. جب وہ نہیں ہوا اور آپ کے وعدے ایک طرف بہت اوپر تھے تو یہ اس کا سامنا ہے، اور اس کی میرے خیال میں ایک سیاسی کاسٹ ہے. پی ایم ایل این اور پی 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 تو شور مچائیں گے لیکن لوگوں کو بھی یہ احساس ہو رہا ہے. بہت بہت شکریہ حسان صاحب، آپ نے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ڈیووس پہ خطاب کیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ورلڈ اکنامک فورم کا، جہاں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خطاب کیا اور انہوں نے پاکستان کی فارن پالیسی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ایک دفعہ پھر یہ کہا کہ پاکستان جو ہے اب کسی طور بھی خطے میں کسی بھی ملک کی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا. انہوں نے کہا کہ اب خطے کے اندر مکمل امن ہی جو ہے وہ پاکستان کا واحد مقصد ہے. ماضی کی طرح 2001 کے بعد بھی پاکستان دہشت گردی کے خلاف امریکی جنگ میں حصے دار بنا، مگر اس کا صرف نقصان ہی ہوا اگر پاکستان کے حوالے سے دیکھا جائے. اور اب چونکہ پاکستانی معیشت کو استحکام کی ضرورت ہے، اس لیے پاکستان صرف امن کے لیے ہی پارٹنرشپ کر سکتا ہے. اب اسی حوالے سے بات کرتے ہوئے وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا کہ پاکستان نے امریکہ اور ایران کی جو درمیان جو کشیدگی ہے اس کو بھی کم کرنے کے لیے بھرپور کوشش کی ہے، جبکہ افغانستان کے اندر بھی جو امن کا عمل ہے اس کو آگے بڑھانے کے حوالے سے افغان طالبان کو مذاکرات کے لیے تیار کرنے کے لیے کوششیں کی ہیں اور ان کو مذاکرات کی میز پر لے کے آیا ہے. اس سارے ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے موجود ہیں ڈاکٹر عادل نجم، جو ڈین ہے پارڈی اسکول آف گلوبل اسٹڈیز، بوسٹن یونیورسٹی. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب، وزیر اعظم صاحب نے اسپیچ کی اور انہوں نے یہ بات پہلے بھی شاید وہ کر چکے ہیں کہ اب پاکستان جو ہے وہ کسی بھی جنگ کا حصہ نہیں بن سکتا، بیکاز یہ عمران صاحب کا بہت پرانا سٹینڈ ہے کہ جو 2001 کے بعد وار آن ٹیرر کے اندر پاکستان نے حصہ لیا تو اس کا بہت نقصان ہوا پاکستان کو. ڈو یو تھنک کہ یہ صحیح فورم تھا جہاں عمران خان صاحب نے یہ بات کی؟ میرے خیال میں ایک طرف سے بالکل ٹھیک تھا. جو ڈیووس کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں کچھ تو میرے خیال میں صرف اس کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی، لیکن یہ بات بار بار کہنا اور ہر فورم پہ کہنا امپورٹنٹ ہے. تو ایسا نہیں ہے کون سا صحیح فورم ہے کون سا غلط ہے. میرے خیال میں یہ بات جو ہے پاکستان کو، صرف عمران خان کو نہیں، پاکستان کو اپنی فورن پالیسی کے حوالے سے بار بار ہمیشہ ہر جگہ کہنی چاہیے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پہ پریشر آئے گا تو ان اے وے یہ اینکرنگ ہے کہ جب پریشر آئے تو ہم پہلے اتنی بار کہہ چکے ہوں، اور آئی ہوپ کہ یقین بھی اس میں کریں گے. لیکن ایک کمزور ملک کی حیثیت سے ہم پہ پریشر آئے گا کہ اب اس کی سائڈ لے لو، اب ادھر فوج بھیج دو، اب ادھر مدد کر دو. تو تب نہ کرنا جو مشکل ہوگا. اگر ہم یہ باری باری ہر جگہ متواتر کہیں گے تو خود بھی اپنے آپ کو یقین دلائیں گے، اینڈ آئی ہوپ دنیا کو بھی یقین دلائیں گے کہ جناب ادھار مانگ کے شرمندہ مت کیجیے گا. ڈاکٹر صاحب بٹ اس میں سوال پھر جو دوسرا پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کیا جس سچویشن میں اس وقت پاکستان ہے، آپ نے بھی اس کو ایک کمزور ملک تو کہا،
کمزور ہم خاص طور پہ اس لیے ہیں کیونکہ ہماری معیشت کی جو حالت ہے. تو اس کے بعد کیا پاکستان کے پاس یہ کبھی بھی چوائس ہوتی ہے کہ ہم کسی جنگ سے باہر ہیں اگر ہمارے اوپر بہت پریشر آئے؟ 2001 کا ایگزامپل جو مثال ہے وہ عمران خان صاحب خود ہی دیتے ہیں. اگر آپ 2001 میں آپ واپس چلے جائیں تو کیا سچ مچ اس وقت پاکستان کے پاس یہ چوائس تھی کہ وہ اس جنگ سے باہر رہتے؟ دیکھیں چوائس تو ہمیشہ ہوتی ہے نا, ہمیشہ چوائس ہوتی ہے, آسان چوائس نہیں ہوتی. 2001 میں بھی ایسا نہیں تھا کہ چوائس نہیں تھی, ایک آسان چوائس تھی. جب چوائس آئے گی وہ آسان نہیں ہوگی. جب تک آپ معاشی طور پہ, سیاسی طور پہ, اپنے استحکام کے طور پہ, اپنی پولیٹیکل سٹیبلٹی کے طور پہ مضبوط نہیں ہوں گے تو آپ پہ پریشر ڈالا جا سکے گا. جب پریشر ڈالا جا سکے گا تو پھر اگر ہم کمزور ہیں بھی تو کیا کریں؟ یا تو یہ کہ اچھا جی کمزور ہیں, جو ہوئے گا سو ہو جائے گا, یہ تو نہیں کرنا چاہیے. پھر آپ یہ کریں کہ اپنے آپ کو جتنا بولسٹر کر سکتے ہیں کر لیں. اس میں ایک چیز یہ ہے کہ انٹرنیشنل اینکرنگ کریں تاکہ آپ متواتر کہہ دیں تاکہ اگلے کو بھی سگنل جا رہا ہو. اور ڈومیسٹکلی بھی ہمیں مستحکم ہونا ہوگا, ایک کنسنسس, ایک پولیٹیکل کنسنسس, تاکہ اگر جب پریشر آئے تو دنیا کو کہہ سکیں یار اگر میں کرنا بھی چاہوں تو نہیں کر سکتا کیونکہ میرا اپنا اتنا. سو کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ ہم اتنے مضبوط ہو جائیں گے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, ایسا تو نہیں ہوگا انفارچونیٹلی. لیکن کمزور ہونے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہاتھ پیر چھوڑ دیں اور کچھ نہ کریں. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں یہ اینکرنگ اچھی ہے اور متواتر ہونی چاہیے. بٹ ڈو یو تھنک کہ یہ ایک ایسی چوائس ہے جو ہمارے اوپر ابھی کیا کہتے ہیں, ہم سے یہ سوال اگر ابھی نہیں پوچھا جا رہا تو آنے والے دنوں میں ضرور پوچھا جائے گا اور ہمیں کہا جائے چوائس لینے کے لیے؟ کیونکہ میں یہ اس پوائنٹ سے پوچھ رہی ہوں کہ کئی لوگوں کے خیال میں شاید ہم ابھی اس سچویشن میں پہنچ چکے ہیں جہاں یہ سوال پوچھا بھی گیا اور ہم جواب دے بھی چکے ہیں ان اے وے کہ ہم نے سائڈز چوز کر بھی لی ہیں. سائڈ شوز کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن سوال ضرور پوچھا جائے گا اور کئی بار پوچھا جائے گا, کئی انداز میں پوچھا جائے گا, ان مسائل پہ پوچھا جائے گا جو ابھی تک چڑھے بھی نہیں. دیکھیں افغانستان کے حوالے سے سوال پوچھا جا سکتا ہے, ایران کے حوالے سے سوال پوچھا جا سکتا ہے, سعودی عربیہ سوال پوچھ سکتا ہے, امریکہ سوال پوچھ سکتا ہے, IMF پریشر ڈال سکتا ہے. دیکھیں کمزور ہونے کے یہی ہوتے ہیں نا. اچھا جہاں تک آپ کا دوسری بات ہے, مجھے نہیں پتا کہ پوچھا گیا یا نہیں, لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یقیناً what I mean is ڈاکٹر صاحب کہ میں شاید صحیح ایکسپلین نہیں کر سکی. میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جب آپ نے ادھار لیے ہوتے ہیں یا آپ کو بہت اکنامک کنسیشنز ملے ہوتے ہیں اپنے کئی دوستوں سے, تو اس کے بعد آپ جتنی بھی کوشش کر لیں کہ آپ باقی ایسے ممالک جن سے شاید آپ کی اتنی اکنامک لنکیجز نہ ہوں کہ آپ دونوں کے درمیان ایک بیلنسنگ ایکٹ کریں, بٹ آبویسلی جہاں سے مدد آ رہی ہے اس طرف آپ کا جھکاؤ انیویٹیبل ہو جاتا ہے. اس طرح میرا مقصد تھا یہ کہنے کا کہ شاید ہم نے سوال پوچھا گیا اور شاید ہم نے چوائس کر بھی لی ہے. آپ کا نہیں بالکل درست آپ فرما رہی ہیں. میرے خیال میں آئی ہوپ چوائس نہیں کر لی. دیکھیں ایک یہ ہے نا کہ مجبوری تو ہے, اکنامک کمزوری بھی ہے. اب چوائس کرنے کا مقصد کیا ہے؟ چوائس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جی ہاتھ پیر چھوڑ دیں, وہ میرے خیال میں نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں ہم آئی ہوپ کوئی سبق سیکھ چکے ہیں. ہم سبق سیکھ چکے ہیں کہ ہمیں تپڑ نہیں ہے یہ اس قسم کے مسئلوں میں پڑھنے کا, دوسروں کی جنگوں میں پڑھنے کا. کتنے APS دیکھیں گے ہم. اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا ہم اپنی اس اقتصادی کمزوری کے باوجود جس حد تک ہو سکتا ہے اس حد تک کم از کم مضبوط ہو جائیں سیاسی طور پہ کہ ہم اس کو ریزسٹ کر سکیں. جہاں تک کر سکتے ہیں کم از کم وہاں تک تو کریں نا, ایسا نہ کریں کہ بالکل ہی چھوڑ دیں. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں اسٹیٹمنٹ دینا اچھی بات ہے, اور دیوس میں بھی دیں اور ہر جگہ دیں. اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کو بلیو کر کے دیں اور دوسروں کو بھی بلیو کرائیں. ایک اگر آپ مجھے اجازت دیں, جو دیوس کو جو آپ بھی دیکھ رہی ہیں میں بھی دیکھ رہا ہوں, کئی بار میں مسکراتا ہوں کہ ہم اس کو بہت زیادہ سیریسلی بھی لے لیتے ہیں. تو ایک طرف سے آتا ہے ان کے مخالفین کی آتی ہے کہ جی وہ بزدار کا ذکر نہیں کیا, پنجاب میں اتنے مسائل ہیں اس کا کیوں نہیں ذکر کر دیا. یار کیوں کریں, ڈیوس میں کس کو پتا ہے کہ بزدار صاحب کون ہے اور کیا کرتے ہیں. دوسری طرف سے آتا ہے کہ دیکھو جی ہم نے فتح کر لیا, ڈیوس فتح کر لیا, ایک تقریر کر دی اور اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں. وہ بھی بات صحیح نہیں ہے. لیکن یہ ایک PR کا موقع ہوتا ہے, اس سے پہلے لوگ بھی گئے ہیں, اس سے اگلے لوگ بھی گئے ہیں. میرے خیال میں جو اگر کوئی اچھی بات ہے تو وہ یہ ہے کہ ایک مسلسل ڈپلومیسی, ایک مسلسل نیشنل نیریٹو کا جو ہے ارتقاء اور اس کا بیان جو ہے ہر موقع جہاں وہ فائدہ ہو سکتا ہے وہاں کرنا چاہیے. نہ ایسا ہے کہ ہم نے ڈیوس فتح کر لیا, نہ ایسا ہے کہ ڈیوس میں اگر ہم نے بزدار صاحب کا ذکر نہیں کیا تو کوئی قیامت آ گئی.
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमसे बात। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो एक ताज़ा तरीन फिल्म रिलीज़ होनी थी ज़िंदगी तमाशा के नाम से, मगर कुछ इतना प्रेशर आया कुछ ग्रुप्स का कि उसकी जो रिलीज़ थी उसको डिले कर दिया गया। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे डायरेक्टर प्रोड्यूसर सरमद खूसट की जो ताज़ा तरीन फिल्म ज़िंदगी तमाशा है। इस फिल्म को आज यानी 23 जनवरी को रिलीज़ होना था, मगर इसके बारे में इतना मनफी प्रोपेगेंडा था और साथ में ये भी इतला आई कि एक मजहबी जमात तहरीक लब्बैक ने धमकी दी कि वो सारे मुल्क में मुजाहिरे करेंगे अगर इस फिल्म को रिलीज़ किया गया, और इस प्रेशर के बाद इस फिल्म की रिलीज़ को फ़िलहाल रोक दिया गया है। सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म को क्लियर कर दिया था इनिशली, मगर बाद में जब ये सारा तनाज़ा शुरू हुआ तो अब इतलात ये आ रही हैं कि पंजाब हुकूमत ने इसके लिए एक रिव्यू कमेटी बनाई है ताकि दोबारा एक दफ़े देखा जाए कि ये फिल्म पास होती है कि नहीं। और जो इससे भी ज़्यादा हैरान कौन बात है वो ये है कि वफाक ने फिल्म के ऊपर नज़रसानी के लिए इसको इस्लामी नज़रियाती काउंसिल को भिजवा दिया है। दूसरी तरफ सरमद खूसट साहब का कहना है कि फिल्म में मजहब या किसी भी इस तरह के हसास हवाले से कोई भी गलत मवाद मौजूद नहीं है और ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है, और उन्होंने मुसलसल जो उनको धमकियां आ रही थी इसकी वजह से वजीर आज़म, सदर, चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ के नाम खत भी लिख के अपील की है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ हैं हारिस खलीक साहब जो नक़ाद हैं, शायर और सेक्रेटरी जनरल HRCP। हारिस साहब, वेलकम टू द शो। अब आप पहले ये बता दें कि आप किस अपने एवटार में कमेंट करेंगे इस स्टोरी? मैं तो फिल्म बीन के कमेंट करूंगा। अच्छा और सर बताएं, सारी अब कंट्रोवर्सी तो आपके सामने है, अब आपसे सवाल क्या पूछें कि ये सिर्फ अफवाहें और प्रोपेगेंडा की बेसिस पे हुकूमत जो थी इतनी घबरा गई कि उन्होंने फिल्म को जो एक दफे पास हो गई थी उसको जो कहते हैं ना, पास हो गई थी 2 बार नहीं प्रोविंसेस से भी हुई थी और वफाक से भी हुई थी, उसको अब उन्होंने फिर रिव्यू के लिए रोक लिया है। देखिए, नक़ाद वैसे मैं नहीं हूँ, सिर्फ एक मुबस्सिर हूँ, तो नक़ाद जरा मुश्किल बात होती है क्योंकि फिर लोग ये भी हमारे जो नाजरीन हैं वो ये तवक्को करेंगे कि फिल्म पे भी कोई तनकीद में कर सको। मैं तो सिर्फ ये जानता हूँ कि सरमद खूसट साहब जो हैं वो एक निहायत संजीदा और जिम्मेदार एक्टर और डायरेक्टर हैं, और उन्होंने ये साबित किया और उन्होंने ये अपने मुख्तलिफ कामों से वो साबित कर चुके हैं। और उनके वालिद भी हमारे लिए बहुत ही एक लायक एहतराम पाकिस्तान की जो फिल्म इंडस्ट्री और पाकिस्तान का जो टेलीविजन ड्रामा है जिसकी सारी दुनिया में मकबूलियत है और जिस हम सॉफ्ट इमेज का प्रचार करते हैं, उसमें मैं समझता हूँ कि इरफान खूसट साहब या वो जो उनके अहद के जो प्लेज हैं उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया, पाकिस्तान की पूरी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को सारी दुनिया में मुतारिफ करवाया। और सरमद खूसट साहब का उसी खानवादे से ताल्लुक है, इनके दादा भी इसी तरह मतलब बहुत अहम एक हमारी शख्सियत गुजरे। तो एक ऐसा जिम्मेदार आदमी और एक ऐसा जिम्मेदार फनकार बगैर फिल्म देखे और बगैर ये जाने हुए कि उस फिल्म में क्या है, और जिन लोगों ने वो फिल्म देखी है, यानी जिन लोगों ने वो फिल्म देखी है उनके चंद करीबी दोस्तों ने अगर उसके अलावा देखी हो, रशेस देखे हो, तो वो तो एक अलहदा बात है, लेकिन जिन्होंने बाकायदा वो फिल्म देखी है वो सिर्फ सेंसर बोर्ड से मुताल्लिक लोग हैं जो सिंध में या पंजाब में, या क्योंकि वो हर फिल्म को देखते हैं और उन्होंने उस फिल्म को पास किया। उसमें कुछ चीजें यकीनन उन्होंने निकलवाई होंगी या कुछ और चीजों को और तरह से ट्रीट करने के लिए कहा होगा जो कि सेंसर में होता है। बिल्कुल होते, उनकी लीगल अथॉरिटी भी है और अगर उन्होंने पास किया इसका मतलब है कि सरमद खूसट साहब ने भी उसको तो बगैर फिल्म के जारी हुए, बगैर उसके इजरा के ये कैसे तय हो गया कि ये फिल्म जो है इसको रिलीज नहीं होना चाहिए। तो ये तो अब बजाते यानी अपनी जगह पे खुद एक बहुत ही मैं समझता हूं कि दुरुस्त बात नहीं है। दूसरा जो मामला है वो ये कि फिल्म का एक ट्रेलर है और फिल्म के ट्रेलर को देख के अगर आप इतने प्रवोक हो गए, देखिए ट्रेलर तो बनाए जाते हैं, वो ट्रेलर तो लोगों को की तवज्जो मबजूल कराने के लिए बनाए जाते हैं। तो अगर वो छोटा सा ट्रेलर इतना प्रोवोकेटिव आपको लग रहा है तो आप
آپ کو فلم تو کم از کم یہ ڈیمانڈ کرنا چاہیے کہ ہم فلم دیکھیں گے، اور اگر اس میں کوئی ایسا مواد ہے جو ہم سمجھتے ہیں یا اسکرپٹ آپ اسکروٹنائز کرتے ہیں، 100 طریقے ہوتے ہیں. یہ تو سب بات ایک محض فلم سے متعلق ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی ملک میں حارث صاحب if I may just آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بٹ بڑا اہم ہے کہ یہ آپ نوٹ کریں کہ یہ لگتا ہے کہ جیسے خطے میں یہ رجحان پھیل رہا ہے، یہ ساری دنیا میں ہی پھیل رہا ہے. نہیں بٹ یہ اب بھارت کے بھی ہم ایگزامپلز دیکھ سکتے ہیں. جو آپ نے یہ بات کی نا کہ فلم دیکھے بغیر صرف کسی نے قیاس آرائی کر دی، کسی نے کہا کہ اوہو ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا، ان باتوں کے اوپر کوئی چیک نہیں ہوتا، اتنا شور مچ جاتا ہے کہ ریاست پیچھے ہٹ جاتی ہے. لیکن ریاست کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ تمام مکاتیب فکر کو، طبقہ فکر کو ساتھ لے کے چلے. یہ تو بات اپنی جگہ ہے، مگر ساتھ ساتھ ریاست کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ قانون کی حکمرانی کو، اور اگر قانونی ایک ریاست کے اپنے ادارے، وہ سینسر بورڈز ریاست کریٹ کرتی ہے، اگر وہ کسی چیز کو کلیئر کر دیتے ہیں تو اس کے بعد کسی دباؤ میں نہ آئے. چونکہ بہت سے انٹرسٹ گروپس ہوتے ہیں جن کی وجوہات بالکل مختلف ہو سکتی ہیں. بہت سے ہماری سیاسی اور سماجی تنظیمیں یا مذہبی گروہ ایسے بھی ہیں جن کو کوئی نہ کوئی ایشو درکار ہوتا ہے اپنی سیاست یا اپنے بیانیے کو زندہ رکھنے کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دباؤ میں ریاست کو نہیں آنا چاہیے. جہاں تک سوال اس بات کا ہے کہ یہ آپ نے جو خطے کی بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے، خطے میں بھی ہوتا رہا ہوگا. ہندوستان میں تو بہت سی چیزیں آپ لگ یہ رہا ہے کہ پہلی مرتبہ ہو رہی ہیں، لیکن وہاں بھی ہوتی رہی ہیں. سعادت حسن منٹو پر مقدمے لاہور سے پہلے بمبئی میں بھی قائم کیے گئے تھے. تو ہمارے ہاں یہ ہوتا رہا ہے. مگر مجھے یہ جو اس وقت جو ایک را آئی ہے قدامت پرستی کی، اس کو بہت سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. چونکہ آپ محمد حنیف کی ایک کتاب جو کہ 11 برس، اب تو 12 برس ہو گئے، 12 برس سے ہزاروں کی تعداد میں وہ چھپ کے فروخت ہو چکی ہے. اس وقت تو دیکھیں ریاست کی طرف سے خود پریشر آیا، یہاں تو ریاست نے پریشر نہیں ریاست دیا. اگر خود پریشر ڈالے گی تو پھر جو دیگر تنظیمیں اور جماعتیں ہیں وہ انکریج ہو جائیں گی، وہ انکریج ہوتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. ویری کوئکلی وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. یہ جو ہم نے سنا ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ اس فلم کو اب اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کے پاس بھیج دیں، اس کا کوئی آپ کو نظیر ماضی میں نظر آتی ہے؟ کبھی سنا ہے اس طرح کی بھی حرکت؟ دیکھیے کتابوں کے سلسلے میں تو ایسا ہوتا رہا ہے. لیسلی ہیزلٹن کی 2 کتابیں بھی آج کل بڑا ان پہ بھی شور مچا ہوا ہے، جو کہ یہاں برسوں سے فروخت ہو رہی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ نہایت ایک عجیب و غریب بات ہے. اگر آپ کو تاریخ کے ایک مخصوص آرگیومنٹ سے اتفاق نہیں ہے، حالانکہ وہ ریفرنس کتابیں، تو آپ ان کے جواب میں کتاب لکھیں، آپ پابندی تو نہیں لگاتے. تو اسلامی نظریاتی کاؤنسل کے سلسلے میں عرض یہ ہے کہ قبلہ ایاز صاحب تو بہت ہی ہمارے محترم اور بہت یعنی روشن خیال اس کے جو اس وقت چیئر پرسن ہیں وہ عالم ہیں. مگر یہ میں نہیں سمجھتا کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کا کام ہے کہ وہ فلمیں دیکھ کے ان کے بارے میں فیصلہ کرے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ہی یعنی ایک افسوسناک صورتحال ہے. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل خود اسے ریفر کرے دوبارہ سینسر بورڈ کی طرف، چونکہ ان کو خود کہنا چاہیے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے. یہ کوئی کام تھوڑی دوسرا یہ کہ جب تک دیکھیں پاکستان کے شہریوں کے اگر معاشی اور سیاسی حقوق اور شہری حقوق ہیں تو ان کے ثقافتی حقوق بھی ہیں. پاکستان کے شہریوں کو تفریح کا، انٹرٹینمنٹ کا اور ایسے تمام ذرائع ابلاغ رسائی کا حق ہے جس سے وہ خوش بھی ہوں اور کچھ سوچنے پر بھی مجبور ہوں. بہت بہت شکریہ حارث صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے تازہ ترین سینٹ کا جو اجلاس ہوا اور اس کے اندر جو آنر کلنگز اور پھر جو خواتین ممبرز ہیں ان کے لباس کے اوپر جو کامنٹری ہوئی ان کے میل کاؤنٹر پارٹس کی طرف سے. اسٹے ود اس. خواتین کو جب ہم پہچانے تو ان کی ڈریسنگ، ان کی انڈر ڈریسنگ، یہ کیا بات ہوتی ہے؟ جو بھی ڈسکشن ہوتا ہے محسن صاحب وہ ویل ڈریسڈ ہونے پر نہیں مبنی ہوتا. ہم جو چاہتے ہیں جس معیار پہ ہم دیکھے جائیں وہ اپنے پرفارمنس پہ، اپنے عقل و فہم پر، جتنی آپ تعریف کرنا چاہیں وہ اس بنیاد پر کریں.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे ख़वातीन और मुआशरे का, और इस हवाले से जो हमारे मुआशरे के न सिर्फ मसाइल हैं बट जो परसेप्शंस होती हैं ख़वातीन के हवाले से। सेनेट के एक हालिया सेशन में गैरत के नाम पर कत्ल के हवाले से बहस हो रही थी और उस पर शरी रहमान साहिबा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर हैं, उनकी एक तकरीर पर जो हुकूमती सेनेटर मोहसिन लगारी साहब हैं, उन्होंने शरी रहमान साहिबा के लिबास और उनकी अपीयरेंस के हवाले से रिमार्क्स दिए। ये कहने की कुछ इस तरह की कहने की कोशिश की कि वो इतना अच्छे तरीके से तैयार होती हैं, उनके लिबास ऐसा होता है कि जिसकी वजह से ही लोग उनकी इज्जत करते हैं, जिस पे शरी रहमान साहिबा को ये कहना पड़ा कि ख़वातीन को उनके लिबास या ज़ाहिरी हालत पर परखना नहीं चाहिए बल्कि उनकी कारकर्दगी के बुनियाद पे उनको जांचना चाहिए। ये सेनेट के अंदर अगर इस तरह की गुफ्तगू हो रही है तो इससे सिर्फ ये हम अंदाज़ा ही लगा सकते हैं कि मुआशरे के अंदर ख़वातीन को किस तरह से जांचा जाता है और किस तरह से उनको देखा जाता है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे मौजूद हैं फरजाना बारी साहिबा जो एक समाजी कारकुन हैं। वेलकम टू द शो फरजाना साहिबा। फरजाना साहिबा, ये शरी रहमान साहिबा की स्पीच का आपने साउंड बाइट तो सुना ही होगा। अब हमारी अगर जो सेनेट है जो कहते हैं कि पार्लियामेंट के अंदर ज़्यादा पढ़े लिखे लोग जिस फोरम का हिस्सा होते हैं वो सेनेट होता है, नेशनल असेंबली से बेहतर यहाँ डिबेट होती है, पर वहाँ भी अगर ख़वातीन की अपीयरेंस के बुनियाद पे उनको जज किया जा रहा है तो व्हाट डज दिस से अबाउट आवर लॉ मेकर्स? जी बिल्कुल आरिफा, ये वही एक तरह से बड़ी मायूसी होती है जिस तरह आपने खुद ही कहा कि ये वो अदारे हैं जहाँ पे मतलब एक रोल मॉडल के तौर पे जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं लोग उनको देखना चाहते हैं और वहाँ पे और उन्होंने मतलब लेजिस्लेशन करनी होती है बल्कि इन्हीं चीजों के रवैयों के खिलाफ जो कि हमारे समाज में ख़वातीन को जो बिल्कुल हम उनको एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट के तौर पे देखते हैं, जिस तरह एक मर्द की नजर जो है एक मेल गेज के हवाले से मतलब औरत को देखा जाता है। तो मैं समझती हूँ कि बिल्कुल वो शहरी ने बहुत अच्छा एक करेक्टिव बिहेवियर जो करने की कोशिश की, जो उन्होंने बात की और उनको ये भी बहुत जरूरी है कि ख़वातीन जो है जो इस पोजीशन में होती हैं वो इन लोगों के रवैयों को तब्दील करने में बात करें, जिसका उन्होंने उसकी तरफ निशानदेही की और कहा कि भाई औरत को काबिलियत, जहानत, उसकी अपनी जो सलाहियतें हैं कभी आप नहीं देखते, उस एतबार से देखा जाए और ये नहीं कि उसकी अपीयरेंस क्या है, क्योंकि अपीयरेंस तो एक तरह से गिवन है और अकल और सहम तो औरतें एक्वायर करती हैं अपनी सलाहियतों को लेकिन कभी उनकी सलाहियतों का लोहा नहीं माना जाता। बिल्कुल सही फरजाना साहिबा, माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, बट हम ऑब्वियसली जब भी इस तरह की बात होती है तो वही बात आ जाती है कि मुआशरे के अंदर ये मसाइल हैं तो इनकी झलकी हमें हर जगह नजर आएगी, चाहे वो मीडिया हो या पार्लियामेंट हो। मगर क्या यहाँ इसकी ज़रूरत हम महसूस करते हैं कि शायद हमें अपने पार्लियामेंटेरियंस जो असेंबली के मेंबर हैं उनके लिए भी शायद कोई ट्रेनिंग या अवेयरनेस के कोर्सेज करवाने की ज़रूरत है? बिकॉज जैसे आपने कहा कि अगर वो रोल मॉडल्स हैं तो वहाँ अगर रवैये तब्दील होंगे तो शायद उनका असर जो है वो आगे तक होगा। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं कि जरूरी जो लोग आ रहे हैं मतलब हम तो सोचते हैं कि लोग उन्हीं को अपना लीडर शायद चुनेंगे जिनके जो हर एतबार से उनकी नुमाइंदगी करेंगे और ख़वातीन इस मुल्क का आधा आबादी का आधा हिस्सा है। तो लेकिन जब वो अनफॉर्चुनेटली यही बदकिस्मती है कि हम देखते हैं कि स्टैंडर्ड इतने लो हो चुके हैं। पार्लियामेंट में भी आए दिन आपने देखा, पिछली पार्लियामान में भी हर पार्टी की तरफ से ख़वातीन के ऊपर जो है इसी तरह की फिक्रेबाजी होती है। तो बिल्कुल जरूरत है कि इनकी एक जेंडर हसासियत के हवाले से इनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए और इनको और दूसरा यही बात है कि जब इस तरह का कोई बात हो तो उसके ऊपर सख्त किस्म का जो है रिएक्शन आना चाहिए, ना सिर्फ ख़वातीन की तरफ से बल्कि पार्लियामान या सेनेट के अंदर जो मर्द हज़रात हैं जो कि सिंसी हवाले से ज्यादा बाशऊर हैं
उनको भी चाहिए कि इन इश्यूज के ऊपर वो नोटिस लिया जाए, और जिस तरह इस तरह की चीजों को कहा जाता है कि जी इसको हमने ये गैर पार्लिमानी बात है या जुबान है, तो ये जो आपके स्पीकर हैं उनको भी पता होना चाहिए कि इस तरह की गुफ्तगू की इजाजत होनी उसी चाहिए, तरह नहीं होनी चाहिए जिस तरह जब आप कहते हैं कि नॉन पार्लियामेंट्री लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है। जी बिल्कुल, जिस तरह वो कल कह रहे थे। फरजाना साहब एक और यहाँ बात बताइएगा कि ये जो कई दफे मीडिया की कवरेज होती है जिस तरह की, और इस पे बहुत पहले भी तनकीद हो चुकी है कि जब पार्लियामेंट के सेशन शुरू होते थे, अब तो कम होती है, बट टेलीविजन चैनल्स कवर करना शुरू कर देते थे खवातीन पार्लियामेंटेरियंस किस तरह तैयार होके आई हैं या नहीं। इस किस्म की जो कवरेज होती है या इस किस्म की जो रिपोर्ट्स होती हैं, क्या वो ये जो तासुर है जिसकी शरीर रहमान साहिबा अपनी स्पीच में बात कर रही हैं उसको स्ट्रेंथन करते हैं? क्या उस कवरेज से भी हम रवैयों को इन्फ्लुएंस करते हैं? बिल्कुल आरिफा, आप ये बिल्कुल वही बात है कि ये वो जो एक सिंफी तासुब है जिसमें हम औरत को सिर्फ एक बॉडी के तौर पे एक चीज, जो एक मलकियत का तस्वुर है, जो एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट का तस्वुर है, ये वही रवैये हैं जो हमें फिर नजर आते हैं, चाहे वो मीडिया में भी, अगर मीडिया जर्नलिस्ट अगर वो सिंसी तौर पे जेंडर के हवाले से वो सेंसिटिव नहीं है तो वो इसी किस्म की चीजों के ऊपर फोकस करेंगे, और उसके ऊपर ज़ाहिर है कि शोर मचता भी है। जो हमारे यहाँ सिंसी तौर पे बाशूर लोग हैं, खवातीन खुद वो इन चीजों में आवाज उठाती हैं, शोर करती हैं, एहतजाज करती हैं, मगर ये दुरुस्त बात है कि ये रिप्रोड्यूस करते हैं। अगर मीडिया भी जब खवातीन की बजाय इसके कि उनकी जो सलाहियतें हैं या जहाँ पार्लियामेंट में तौर पे कितनी औरतों का अच्छी परफॉर्मेंस रही है उसके ऊपर नहीं बात करते ना मीडिया। बहुत बहुत शुक्रिया फरजाना साहिबा, आपने हमसे बात की। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी टुमारो एट द सेम टाइम।